अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम आतिका मलिक है और एक बार फिर से आप सबका खुशामदीद है आपके अपने यूट्यूब चैनल आओ सीखें विद आतिका पे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आर यू जिसका फुल फॉर्म होता है रांची यूनिवर्सिटी, जो झारखंड में है। तो यहाँ पर जो बीएड में उर्दू का पेपर हुआ था 2019 और 21, इसमें कोई दो सेट नहीं है बल्कि एक ही सेट है, क्योंकि 2020 जो था वो कोविड का दौर था, तो उस टाइम कोई एग्ज़ाम नहीं हुआ था। तो जो 2019 वाले बच्चे थे उनका एग्ज़ाम 2021 में हुआ था, तो इस वजह से हम इसको कहेंगे कि ये 2019 और 21 का सेट है। बीएड प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है ये उर्दू का। तो हम सिर्फ इतना ही नहीं जानेंगे कि कौन कौन से सवालात पूछे गए थे, बल्कि उनके आंसर्स को, उनके जवाबात को हमें कैसे लिखना है, इस पर भी बात करेंगे। तो आज हम आर यू का कंप्लीट सॉल्यूशन देखेंगे। तो अगर आप इसकी पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं, जिसका नाम आओ सीखें विद AK है, और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो आप वहां से डायरेक्ट ज्वाइन कर इस पीडीएफ को बिल्कुल फ्री ले सकते हैं। आई होप आपको ये चीज़ें पसंद आए और आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल हो। अगर पसंद आए तो आप इसे लाइक करिए, और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। और जो भी दोस्त आपके आर यू में या कहीं और किसी और यूनिवर्सिटी से बीएड या डीएलएड कर रहे हैं तो उन तक इसको शेयर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं क्वेश्चन पेपर को। ये देखिए उर्दू का पेपर है और ये 2019 और 21 का फर्स्ट ईयर का पेपर है। बीएड उर्दू का फर्स्ट ईयर का पेपर है। तो यहाँ पर जो मार्क्स मिलते हैं वो टोटल 40 मार्क्स होंगे, लेकिन अगर आप 18 नंबर भी ले आते हैं तो आप पासिंग मार्क्स कर लेते हैं। लेकिन हम बात करेंगे पूरे हमें 40 नंबर कैसे मिले, और जो टाइम होता है वो आपको दिया जाएगा 1.5 घंटे का। तो अब हम क्वेश्चन पेपर को देखते हैं। यहाँ पर आप देखिए क्वेश्चन पेपर है। यहाँ सबसे पहले लॉन्ग टाइप क्वेश्चन है, यानी जिसे उर्दू में क्या बोलते हैं, तफसीली सवालात। तो जो तफसीली सवालात हैं ये 10 नंबरों के लिए एक क्वेश्चन है, और यहाँ पर आपसे जो तफसीली सवालात हैं वो 3 पूछे गए हैं। तो सवाल नंबर पहला है कि हिंदुस्तान में उर्दू ज़बान की तरक्की की वजाहत करें, जिसके लिए आपको 10 नंबर मिलेंगे। और यहाँ पर आप ये भी ध्यान रखिए कि यहाँ पर जो लॉन्ग टाइप क्वेश्चन है उसमें या नहीं लगा हुआ, यानी आपको छोड़ना नहीं है, जितने पूछे गए हैं सबके सब करने हैं। तो जो दूसरा सवाल है उसको भी देखते हैं। दूसरा सवाल जो है उसमें पूछा गया है कि उर्दू ज़बान की तालीम का मकसद बयान कीजिए, जिसके लिए आपको 10 नंबर मिलेंगे। और फिर तीसरा सवाल है कि उर्दू ज़बान के मुख्तलिफ किस्में क्या हैं, किसी एक किस्म की वजाहत करें, इसके लिए भी आपको 10 नंबर मिलेंगे। फिर इसके बाद ये लॉन्ग टाइप क्वेश्चन हो गया। अब इसके बाद आता है हमारा मुख्तसर सवाल के जवाब लिखना है, यानी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन जो हैं, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन। तो ये भी देखिए, इनमें से आपको सारे नहीं करने हैं, बल्कि सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, किसी 2 सवालों का जवाब लिखना है, जिसके लिए आपको एक सवाल का जवाब लिखेंगे तो आपको 5 नंबर मिलेंगे। यहाँ पर आपके 4 क्वेश्चन होंगे, लेकिन 2 छोड़ देना है और 2 करना है। तो जब आप 2 क्वेश्चन का आंसर लिखेंगे तब आपको 10 नंबर दिए जाएंगे। तो यहाँ पर भी सारे क्वेश्चंस को देखते हैं, जो 4 क्वेश्चन हैं, लेकिन हम चारों को करेंगे क्योंकि अब 2 ही बचते, तो मैंने सोचा क्यों ना 2 जो बच रहे हैं उनको भी करा दिया जाए। तो इसीलिए हम इसको कंप्लीट सॉल्यूशन कहेंगे कि पूरा जितना भी क्वेश्चन पूछा गया है उन सबको हम यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं। तो जो चौथा सवाल है, यानी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन का ये पहला सवाल है कि मादरी ज़बान की अहमियत क्या है। फिर इसके बाद अगला है 5वें नंबर का सवाल है कि उर्दू ज़बान की तालीम में घर के काम की क्या अहमियत है। फिर छठा सवाल है कि उर्दू तालीम में सबक मंसूबा, जिसे लेसन प्लान कहते हैं, कि अहम बातों का जिक्र करें। इसके बाद 7वां सवाल है कि उर्दू तालीम के मुख्तलिफ तरीके क्या हैं, रोशनी डालिए। तो ये चारों आपको नहीं करने, सिर्फ और सिर्फ 2 ही करेंगे तो काम चल जाएगा, लेकिन हम यहाँ पर चारों के चारों सॉल्व करेंगे, क्योंकि क्या पता कौन सा क्वेश्चन पूछ लें, क्योंकि हमारे पास सभी यूनिवर्सिटियों के सारे क्वेश्चन पेपर नहीं होते हैं। जो आप हमें भेजते हैं वही होते हैं, तो क्यों ना इसको सारे के सारे सॉल्व कराए जाएँ। तो चलिए अब हम जल्दी से आंसर्स की तरफ बढ़ते हैं। तो जवाब नंबर 1 लिख लीजिए। फिर उसके बाद इसमें हेडिंग डालिए हिंदुस्तान में उर्दू ज़बान, और इसमें लिखिए कि हिंदुस्तान बुनियादी तौर पर एक तकसीर पसंद मुल्क है। ये एक कसीर लिसानी, कसीर मजहबी और कसीर सकाफती मुल्क है।
1991 کی مردم شماری کے مطابق یہاں 114 زبانیں اور 216 مادری زبانیں ایسی ہیں جن کے بولنے والوں کی تعداد 10,000 سے زائد ہے۔ 1857 کی پہلی جنگ آزادی میں ہندوستانی مجاہدین کو تو شکست ہو گئی، یعنی ان کو تو ہار مل گئی، لیکن اردو کی ترقی میں خاطر خواہ اضافہ ہوا۔ انگریزی دور حکومت میں اس کی بے پناہ مقبولیت، جاذبیت اور جامعیت کے پیش نظر اس کو نیم سرکاری زبان کا درجہ حاصل تھا۔ جب 4 مئی 1800 میں کلکتہ میں فورٹ ولیم کالج قائم ہوا، یعنی جو فورٹ ولیم کالج ہے کب بنایا گیا، تو یہ 4 مئی 1800 عیسوی میں بنایا گیا تھا۔ تو یہ بھی یاد رکھیے کہ فورٹ ولیم کالج جو ہے یہ کلکتہ میں ہے، یہ 4 مئی 1800 میں قائم کیا گیا، اور بعد میں دہلی میں دلی کالج قائم ہوا۔ تو ان دونوں کی قیام کا اولین مقصد انگریز حکمرانوں کو یہاں کی تہذیب و تمدن اور زبان سے روشناس کرانا تھا، اور یہ کام اردو زبان کے ذریعہ ہی کیا گیا۔ لیکن کچھ ہی عرصہ بعد انگریزوں نے اپنی بدنام زمانہ حکومت عملی تفریق ڈالو اور حکومت کرو، یعنی آپس میں لڑاؤ، آپس میں پھوٹ ڈالو اور پھر راج کرو کے تحت ایک طرف تو انگریزی کو بڑھاوا دینے کی کوشش کی، اور دوسری طرف اردو اور ہندی کا تفریقہ شروع کر کے لسانی بنیادوں پر ملک کے 2 فرقوں کو آپس میں لڑا دیا، یعنی ہندو مسلمان کر دیا کہ یہ جو زبان ہے ہندی وہ ہندوؤں کی ہے اور جو اردو زبان ہے وہ مسلمانوں کی ہے، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ جو اردو زبان ہے اس کو بنانے والے تو صحیح معنوں میں اگر دیکھا جائے تو یہ ہندو ہی تھے، لیکن اس کو سجانے کا یا سنوارنے کا کام جو ہے وہ مسلمانوں نے کیا ہے۔ لیکن انگریزوں نے یہ اپنا دماغ چلایا کہ ان کو کیسے آپس میں لڑائیں، ایسے تو جیت نہیں سکتے تھے، تو انہوں نے سوچا کیوں نہ ان میں جو بھائی چارہ ہے، جو اپناپن ہے، اس کو کیسے دور کیا جائے، تو آپس میں لڑا دیا جائے۔ تو اس وجہ سے انہوں نے یہ جو زبانیں تھی اردو اور ہندی، ان کو مذہب سے جوڑ دیا اور پھر آپس میں لڑا دیا۔ اس کے بعد ہندوستان میں اردو زبان کی ترقی، یہ ہیڈنگ ڈالیے اور پھر اس میں لکھیے کہ اردو زبان کی موجودہ دستوری حیثیت جمہوریہ ہند کے دستور میں 8ویں فہرست بند کی رو سے ایک ملکی زبان کی ہے، جس کے معنی یہ ہیں کہ دفعہ 120 کے تحت پارلیمنٹ میں مادری زبان اردو میں تقریر کی اجازت ہے، یعنی مادری زبان اگر اردو ہے تو اس میں آپ کو بولنے کی، تقریر کرنے کی اجازت ہے۔ دفعہ 210 کے تحت ریاستی قانون ساز اسمبلی میں تقریر کی اجازت ہے۔ دفعہ 345 کے تحت ریاستی قانون ساز اسمبلی قانون بنا کر اردو کو بھی اپنے ریاست میں سرکاری زبان کی حیثیت دے سکتی ہے۔ دفعہ 347 کے تحت عوام کے اس مطالبہ پر کہ کسی ریاست میں اردو کو بھی سرکاری زبان کا مرتبہ دیا جائے تو صدر جمہوریہ ہند کو یہ اختیار ہے کہ پوری ریاست میں یا اس کے کسی حصے میں اسے نافذ کر دے، بشرطے یہ کہ صدر جمہوریہ اس مطالبہ کو حق بجانب ہونے پر مطمئن ہو۔ اس کے بعد دفعہ 350، تو دفعہ 350 کے تحت اپنی کسی شکایت کو رفع کرنے کے لیے متعلقہ افسران کے سامنے اردو میں درخواست پیش کرنے کی اجازت ہے، یعنی آپ اردو میں لکھ بھی سکتے ہیں۔ دفعہ 350 الف، یہ حصہ الف جو ہے 2050 کے الف کے تحت اردو بولنے والی لسانی اقلیت کو اردو میں درخواست پیش کرنے کی اجازت ہے۔ دفعہ 350 با کے تحت لسانی اقلیتوں کے مسائل کو سلجھانے اور ان کے تحفظ کے لیے صدر جمہوریہ ہند ایک خاص عہدیدار تقرر کرتا ہے اور اس کی رپورٹ کو پارلیمنٹ یا متعلقہ ریاستوں کو بھیجتا ہے۔ اس کے بعد جواب نمبر دوسرا، وہ اتنا آپ لکھیں گے تو 10 نمبر آپ کے پکے ہو جائیں گے۔ پھر جواب نمبر دوسرا ہمیں لکھنا ہے، یہاں پر ہم ہر بار سوال نہیں لکھ رہے ہیں کیونکہ پہلے پیج میں ہم نے سارے سوال کو ڈال دیا ہے۔ تو یہ جواب نمبر دوسرا ہے اردو زبان، اس میں ہیڈنگ ڈال لیے اور پھر اس میں لکھیے کہ اردو زبان کی ابتدا یعنی اردو زبان کی شروعات کے سلسلے میں ماہرین لسانیات میں اختلاف ہے، یعنی الگ الگ لوگوں نے اپنی الگ الگ رائے دی ہے کہ اردو زبان آخر بنی کیسے۔ تو میر امن کا خیال ہے کہ اکبر کے عہد میں بیرونی مسلمانوں اور مقامی ہندوؤں کی زبان کے میل جول سے اردو بنی، تو یہ میر امن کا خیال ہے۔ اور کچھ لوگ مانتے ہیں کہ یہ مسلمان جب یہاں آئیں تب ان کی زبان سے ہی یہ مادری زبان بنی،
मतलब मादरी ज़बान नहीं, तब ये उर्दू ज़बान का आगाज़ हुआ, यानी उनकी शुरुआत हुई जब मुसलमान हिंदुस्तान आए। लेकिन ऐसा नहीं है, हिंदुस्तान जब मुसलमान आए उससे पहले भी इस ज़बान को बोला जाता था, लेकिन इसका नाम जो था वो दूसरा था। इस उर्दू ज़बान को पहले रेख्ता नाम से जानते थे, हिंदवी, हिंदी, इन नामों से जाना जाता था। बाबाए उर्दू, अब यहाँ पर ये जानिए कि बाबाए उर्दू किसे कहा जाता है। तो बाबाए उर्दू जो हैं ये मौलवी अब्दुल हक को कहा जाता है। किसको कहा जाता है? तो मौलवी अब्दुल हक जो हैं इनको बाबाए उर्दू कहा जाता है। तो इनके लफ्ज़ों में जो है, इनके ख्याल में है कि हिंदुओं की ज़बान, इन्होंने क्या कहा है, बाबाए उर्दू ने कहा है कि हिंदुओं की ज़बान यही उर्दू थी, जिसका पुराना नाम हिंदवी या हिंदी था। इसके आगाज़ का सेहरा सही मानों में हिंदुओं के सर जाता है और वही इसकी पैदाइश के जिम्मेदार हैं। उर्दू को मुसलमानों की आमद के साथ मंसूब करना तारीख़ी और लिसानी हिकायत से इनकार करना है। ये ज़रूर है कि मुसलमानों ने इसको निखारने, चमकाने, सजाने और संवारने, नेज़ इसको तरक्की देने और अदबी व इल्मी मर्तबा तक पहुँचाने में एक नुमाया रोल अदा किया है और आज बड़े सगीर हिंद के करोड़ों मुसलमानों की ज़बान है, यानी ये उर्दू ज़बान है। इसके बाद अगला लिखिए कि उर्दू ज़बान की तालीम का मकसद। ये उसी जो सवाल था, सवाल नंबर दूसरा था, उसी का जवाब का अगला आगे आप इसको और ऐड करिए, क्योंकि एक पेज में नहीं लिख सकते, क्योंकि आपको 10 नंबर मिलेंगे तो थोड़ा और लिखना होगा। तो उर्दू ज़बान की तालीम का मकसद, इसमें लिखिए कि तालीम का मकसद बच्चों की शख्सियत की मुकम्मल और हमा जहत तरक्की है, ताकि वो अपनी सलाहियत के मुताबिक इंसानी ज़िंदगी को मुकम्मल कर सके। इस तरह तालीम में दरस व तदरीस का नाम नहीं है, बल्कि ये मुस्तकबिल की ज़िंदगी की तैयारी का नाम है। तालीम ही ज़िंदगी है। एक वक्त वो भी था जब सिर्फ पढ़ना ही तलबा का अव्वलीन मकसद समझा जाता था। मदरसीन के नज़दीक मुदर्रसीन, ये मदरसीन नहीं बल्कि मुदर्रसीन यानी टीचरों के नज़दीक तालीम और तरबियत के फ़राइज़ सिर्फ जमात के हद तक मुतमईन समझे जाते थे, यानी ये पहले की बात है। दूसरे मशागिल में शिरकत तज़े औक़ात और मुतालबा के लिए ज़रूर रिसा समझा जाता। उन्होंने तलबा की बैरूनी ज़िंदगी को बिल्कुल नज़रअंदाज कर दिया था, लेकिन तलबा के फ़ितरी रुझानात को ख़त्म नहीं किया जा सकता था। इस वजह से उन्होंने खुद ही तालीमी अदारों से बाहर ऐसी मसरूफियात में हिस्सा लेना शुरू कर दिया जो उनके फ़ितरी रुझानात को तस्कीन का सामान बहम पहुँचा सके। जहाँ तक तदरीस उर्दू के सिलसिले में उसके मकसद को मुतय्यन करने का सवाल है, तो मुअल्लिम के मखसूस नुक्ता नज़र से हिंदुस्तान में ज़बानी 3 तरह की हैं। मादरी ज़बान, उर्दू जदीद हिंदुस्तानी ज़बान, ये अलग अलग है, ये एक ही में मिक्स हो गया है। एक पहला है मादरी ज़बान। मादरी ज़बान उर्दू, या अगर मादरी ज़बान हिंदी है तो फिर दूसरी यानी सेकेंड लैंग्वेज जो है जदीद हिंदुस्तानी ज़बान, वो दूसरी कोई हो सकती है। तो मादरी ज़बान उर्दू है और फिर दूसरा जो है जदीद हिंदुस्तानी ज़बान वो अंग्रेज़ी, हिंदी, बंगाली वगैरह है। फिर इसके बाद तीसरी ज़बान आती है क्लासिकी ज़बान। तो क्लासिकी ज़बान में आता है संस्कृत, अरबी और फ़ारसी वगैरह। तो ये 3 अलग अलग चीज़ें हैं, ये एक ही में मिक्स हो गए हैं। आप अलग अलग लिखिए कि ज़बानें जो हिंदुस्तान की ज़बानें 3 तरह की हैं। नंबर 1 पर आता है हमारा मादरी ज़बान, दूसरा है जदीद हिंदुस्तानी ज़बान और तीसरा है क्लासिकी ज़बान। इनकी तदरीस के मकासद में भी इख्तिलाफ है। इस वजह से इनकी तदरीस के तरीके भी मुख्तलिफ हैं। ज़बान आम तौर पर 2 तरह से पढ़ाई जाती है। इसके बाद अगला लिखिए जवाब नंबर 3, उसमें लिखिए ज़बान। फिर इस ज़बान हेडिंग डालिए और इसके अंदर लिखिए कि अरस्तु एक क्या है, माहिर लिसानियात हैं। तो अरस्तु, जिन्हें इंग्लिश में अरिस्टोटल कहते हैं, तो इनके ख्याल में इंसान एक समाजी जानवर है, सोशल एनिमल है। उसको अपने समाज के दूसरे अफराद के साथ रहने की वजह से ख़यालात, एहसासात व जज्बात का तबादला करना और अपनी समाजी व माशरती ज़रूरतों को पूरा करना होता है, जिसका ज़रिया ज़बान है।
زبان کے ارتقاء اور اس کی تاریخ پر اگر غور کیا جائے تو یہ اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ ابتدائی انسان نے اپنی سماجی و معاشرتی ضرورتوں کی تکمیل اور احساس و جذبات کے اظہار کے لیے کچھ آوازیں نکالی ہوں گی، جسمانی اشاروں کے ذریعے اپنے خیالات و احساسات کی ترسیل کی ہوگی، جس سے ان کا مفہوم دوسرے سمجھ سکیں۔ یعنی سب سے پہلے لوگ کیسے بولتے ہوں گے تو کچھ نہ کچھ ایسا کیا ہوگا جس سے لوگوں کو وہ چیزیں سمجھ میں آ گئی ہوں گی کہ ہاں یہ چیز ہے۔ جیسے کوئی جگ ہے تو بہت پہلے کے لوگ کیسے بولتے ہوں گے کہ یہ جگ ہے یا یہ بالٹی ہے یا یہ بوتل ہے، تو بہت پہلے اس کا کوئی اور سا نام ہوگا یا اشاروں سے کہا ہوگا کہ یہ چیز اٹھا دو یا یہ چیز رکھ دو، یہ چیز کہاں ہے۔ تو سب سے پہلے تو نام تھا نہیں، یہ دھیرے دھیرے انسانوں نے اس کے کچھ نام رکھا کہ ہاں پھر اس سے دوسرے لوگ اس کو سمجھ سکیں۔ تو جب نام نہیں تھا تب اشاروں سے چیزوں کو بولا جاتا تھا، بتایا جاتا تھا۔ آگے لکھیے اردو زبان کی قسمیں۔ تو اردو زبان کی کتنی قسمیں ہوتے ہیں؟ تو اردو زبان کے مختلف 3 قسمیں ہوتی ہیں جو مندرجہ ذیل ہیں۔ نمبر 1 پر آتا ہے اشاروں کی زبان، دوسرا ہے آوازوں کی زبان جسے تقریر بولتے ہیں، اور پھر تیسرا ہے علامتوں کی زبان جسے تحریر کہتے ہیں۔ تو یہاں پر کسی ایک زبان کو ہمیں بتانا تھا تو ہم یہاں بات کریں گے پہلی جو ہے اشاروں کی زبان۔ تو ہیڈنگ ڈالیے اشاروں کی زبان۔ خیالات و جذبات کی تشریح و ترسیل کے لیے آج بھی یہ بہت اہم ذریعہ مانا جاتا ہے۔ اس میں ہاتھ، آنکھ یا سر کا استعمال کیا جاتا ہے، گرچہ مختلف ممالک اور قوم میں اس کے مفہوم الگ الگ ہیں۔ ماہرین کا خیال ہے کہ اشارہ کی زبان آواز یا علامت جسے تحریر بولتے ہیں کی زبان سے کم از کم 10 لاکھ سال قبل وجود میں آئی، کیونکہ جب زبان ہم لکھ رہے ہیں یا بول رہے ہیں تو یہ بہت پہلے ایسا نہیں ہوتا تھا کہ ہم کوئی چیز کا کوئی نام رکھیں یا لکھیں، اس سے پہلے بھی یعنی 10 لاکھ سال پہلے کی بات ہے، تب یہ اشاروں کی زبان ہوا کرتی تھی۔ یہ اشارے 3 طرح سے کیے جاتے ہیں۔ اب کس کس طرح سے ہوتے ہیں اس کو بھی دیکھتے ہیں۔ تو پہلا اشارہ وہ اشارہ جو آنکھ سے دیکھا جائے، اس میں چہرے، ہاتھ، سر اور انگلیوں کی جنبش یا گہری سانس وغیرہ شامل ہے۔ دوسرا ہوتا ہے ایسے اشارے جن کو کان سے سنا جا سکے، مثلاً چٹکی بجانا، ایسے بجاتے نہیں ہیں، اور سیٹی بجانا یہ۔ پھر تیسرا وہ اشارہ جن میں لمس کا استعمال کیا جاتا ہے، مثلاً کوہنی مارنا، ہاتھ دبانا وغیرہ۔ تو یہ 3 طرح کے اشارے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد جواب نمبر 4 لکھیے۔ وہ جو 3 سوال کے جوابات ہوئے وہ لانگ ٹائپ کوشچن تھے، اب ہم بات کریں گے شارٹ ٹائپ کوشچن کی۔ تو جواب نمبر 4 ہے، کیونکہ سوال نمبر یہاں میں نہیں لکھ رہی ہوں تو اس میں پوچھا گیا تھا کہ مادری زبان کی اہمیت کیا ہے۔ تو ہیڈنگ ڈالیے کہ مادری زبان کی اہمیت۔ اس میں لکھیے کہ مادری زبان کسی خاص خاندان، گھر، ماحول، فرقہ، سماج یا خط زمین میں رہنے والے لوگوں کے درمیان بولی جانے والی زبان ہے۔ اب ایک ماہرین ہے خواجہ غلام السیدین، یہ ایک ماہرین لسانیات کا نام ہے خواجہ غلام السیدین۔ تو ان کے لفظوں میں ہے بچہ اپنی ماں کے دودھ کے ساتھ اس کو پیتا ہے، کس کو؟ مادری زبان کو، مدر ٹنگ جسے ہم کہتے ہیں۔ گھر، اسکول، دوست، احباب یا اپنے ماحول میں اپنے احساسات، جذبات اور خیالات کے اظہار کے لیے استعمال کرتا ہے۔ اس کے ذریعے بچے کی شخصیت کے متوازن طریقہ پر نشو نما ہوتی ہے۔ ماہرین تعلیم کے خیال میں مادری زبان کے ذریعہ نہ صرف ابتدائی تعلیم یعنی شروعاتی تعلیم بلکہ اعلیٰ تعلیم میں بھی آسانی ہوتی ہے۔ وہ تمام خوبیاں، اب یہ ایک ڈیفینیشن ہے، ایک پریبھاشا ہے جو کہی ہے ریبرن نے۔ یہ ریبرن ایک کون ہے؟ ماہرین لسانیات ہیں۔ تو ان کے خیال میں ہے کہ وہ تمام خوبیاں جو اچھے شہری کے لیے ضروری ہیں، مثلاً واضح سوچ و فکر، واضح اظہار خیالات و احساسات اور افعال کی سنجیدگی، مکمل جذباتی و تخلیقی زندگی وغیرہ، تمام خوبیوں کو بہتر طور پر بیدار اور نشوونما دی جا سکتی ہے، بشرطے یہ کہ جذباتی اور ذہنی زندگی کی بنیاد مادری زبان پر مناسب توجہ دی جائے۔ تو یہ ہوا ریبرن کے خیال مادری زبان کو لے کر۔
اس کے بعد اگلا بات کرتے ہیں جواب نمبر 5واں. تو اس میں لکھیے کہ اردو زبان کی تعلیم میں گھر کے کام کی کیا اہمیت ہے. تو ہیڈنگ کیا رہے گا کہ اردو زبان کی تعلیم میں گھر کے کام کی اہمیت. اس میں لکھیے کہ زبان کی آموزش بھی ایک فطری انسانی عمل کا ہی نتیجہ ہے، جس کے تحت بچہ اپنے والدین اور خاندان کے دوسرے افراد کے ذریعہ مادری زبان سیکھتا ہے اور اپنی توتلی زبان میں اپنے احساسات و جذبات کا اظہار کرتا ہے. ماہرین لسانیات کے خیال میں تقریباً انہی اصولوں پر دوسری اور تیسری زبانیں بھی سیکھی جاتی ہیں. اردو زبان کی تعلیم کے کچھ لسانیاتی پہلو بھی ہیں، مثلاً زبان سیکھنے کا فطری عمل، مشق کہتے ہیں پریکٹس کو، عام گفتگو، تناسب و ترتیب، انفرادی اختلاف، دلچسپی و تڑپ اور تدریس کے کلیہ وغیرہ. جب ہم فطری طریقہ کار کی بات کرتے ہیں تو اس سے ہمارا مطلب ہوتا ہے کہ گھر میں پہلے سننے اور بولنے کا عمل ہوتا ہے، پھر بولنے اور سیکھنے کی نوبت آتی ہے. بولنے سے پہلے بچہ نہ تو حرف تہجی سیکھتا ہے، نہ ہی اس کو زبان کی گردان آتی ہے، اور نہ ہی صیغہ اور افعال کا علم ہوتا ہے. اس کے بعد اگلا جواب لکھیے، جواب نمبر 6. تو اس میں لکھیے کہ اردو تعلیم میں سبق منصوبہ کی اہم باتیں. سبق منصوبہ کسے کہتے ہیں؟ لیسن پلاننگ جسے بولتے ہیں. تو اس کی اہم باتیں کیا ہونی چاہیے؟ تو منصوبہ کو بامقصد اور طلبہ کی روزمرہ کی زندگی کے لیے کارآمد ہونا چاہیے. اسکول کا کام باہر کی زندگی سے مربوط ہونا چاہیے، یعنی باہر کی زندگی سے بھی جڑا ہونا چاہیے. اس کا مقصد متعین ہونا چاہیے. ساتھ ہی طلبہ کو اس کی ضرورت اور اس کے مقاصد سے بھی پوری طرح واقف ہونا چاہیے. منصوبہ میں طلبہ کی سرگرمیوں کے لیے پورے موقع ہونے چاہیے. معلم کو پوری آزادی کے ساتھ مسئلہ پر طلبہ کو سوچنے، اپنی ذاتی رائے کا اظہار کرنے، اپنی قوت فیصلہ کو استعمال کرنے اور ایک جمہوری انداز قائم رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے. اس کے بعد اگلا پوائنٹ لکھیے، یہ آپ کو دکھ نہیں رہا ہوگا، ہاں اب دکھ رہا ہوگا. اگلا پوائنٹ لکھیے کہ طلبہ کو بطور خود کام کرنے کی اجازت ہونی چاہیے، یعنی اپنے آپ سے وہ کوئی چیز کر سکے، وہ اپنے آپ کو کیا کرے، اپنے آپ میں کوئی چیز بنا سکے، اپنے آپ کوئی بھی چیزیں بول سکے، اتنی اس کو آزادی ملنی چاہیے. جس میں ٹائم ٹیبل یا نصاب کی پابندی غیر ضروری ہے. منصوبہ کا انتخاب معلم اور طلبہ کے تعاون سے ہونا چاہیے، جس میں معلم کی رہنمائی شامل ہو، یعنی وہ ایک راہ دکھانے والا ہونا چاہیے، نہ کہ کوئی چیز اپنا تھوپنے والا ہو کہ ہاں اب تم کو یہی ماننا ہے. تو ٹیچر جو کیا ہوتا ہے وہ رہنمائی کرنے والا ہوتا ہے، وہ کیا کہتے ہیں ہندی میں جیسے مارگ درشن دکھانے والا ہو. اس کو یہ نہیں کہ اب تم کو یہی کرنا ہے، اس کو مشورہ دینے والا ہونا چاہیے طلبہ کو. پھر طلبہ کو جو ٹھیک لگے وہ کرے، یہ نہیں کہ تمہیں یہ کرنا ہے تو کرنا ہے اور کرو، تو یہ فرق ہو جاتی ہے، دو الگ الگ باتیں ہوتی ہیں. اس کے بعد جواب نمبر 7واں لکھیے اور اس میں ہیڈنگ ڈالیے اردو تعلیم. تعلیم کا مقصد دراصل طلبہ کو معلومات فراہم کرنا اور ان کے برتاؤ میں پسندیدہ تبدیلی لانا ہے، جس سے ان کے کردار میں پختگی آئے اور معاشرتی طور پر پسندیدہ اطوار پیدا ہو سکے. یہ اسی صورت میں ممکن ہے جب تعلیم میسر ہو اور اس کی بنیاد تدریس کے اصول پر قائم ہو. اس کے بعد ہم جانیں گے کہ اردو تعلیم کے مختلف طریقے کون کون سے ہیں، کیونکہ اردو تعلیم کے جو طریقے ہیں وہ بہت سارے ہیں، لیکن ہم سے صرف مختلف طریقے یا کچھ ہی طریقوں کو پوچھا گیا ہے. تو یہاں پر ہم لکھیں گے لیکچر کا طریقہ. یہ جو لیکچر کا طریقہ ہوتا ہے یہ سب سے زیادہ پرانا طریقہ بھی ہم اس کو کہتے ہیں. اور لیکچر کے طریقے میں کیا ہوتا ہے، بچے جو ہوتے ہیں وہ بالکل خاموش ہوتے ہیں. اس میں صرف اور صرف ٹیچر جو ہوتا ہے وہی بولتا ہے، اسی کو لیکچر دینا ہوتا ہے، اور بچے کیا کرتے ہیں، صرف خاموشی سے سنتے ہیں. تو ہم اس میں کہیں گے یہ آگے چل کر زیادہ اچھا طریقہ نہیں مانا گیا، کیونکہ اس میں بچے ایکٹیو نہیں ہوتے ہیں. تو لیکن یہ طریقہ ہے، تو ہم کیا کہیں گے، یہ لیکچر کا طریقہ ہے اور یہ سب سے پرانا طریقہ ہے. اس کے بعد دوسرا آتا ہے نصابی کتب کا طریقہ. اس میں جو نصاب ہوتا ہے، جو آپ کا کتاب ہوتا ہے، بک ہوتا ہے، اس میں جو چیزیں ہوتی ہیں اس سے پڑھایا جاتا ہے، تو یہ نصابی کتب کا طریقہ کہلاتا ہے.
फिर इसके बाद आता है प्रोजेक्ट या मंसूबाती तरीका। तो प्रोजेक्ट तरीका वो होता है जिसमें बच्चे को कोई प्रोजेक्ट दिया जाए। तो इसमें बच्चे क्या होते हैं, आज़ाद होते हैं, उनको कोई एक टॉपिक बताया जाता है, फिर वो अपने अकॉर्डिंग चीज़ों को बनाते हैं, करते हैं। तो प्रोजेक्ट तरीका ये अच्छा माना जाता है। फिर इसके बाद ये सबसे अच्छा माना जाता है मुबाहिसा का तरीका, जिसमें क्या होता है, डिबेट होता है, यानी बच्चे एक दूसरे से सीखते हैं, क्योंकि जब सभी को मौका मिलता है, सारे बच्चों को मौका मिलता है, तो वो जो बच्चे नहीं बोलते हैं वो भी कुछ ना कुछ बोलने की कोशिश करते हैं जब हम बच्चों की हौसला अफजाई करते हैं। तो ये मुबाहिसा का तरीका ये बेस्ट होता है, क्योंकि इसमें बच्चे एक्टिव होते हैं। तो यहाँ पर हमने कुछ तरीकों को बारे में जाना, लेकिन इसके अलावा और भी तरीके हैं, लेकिन हमसे सिर्फ और सिर्फ 5 नंबरों के लिए पूछा गया था। तो यहाँ पर हमने सिर्फ और सिर्फ 4 जो तरीके थे उनके बारे में बात की, उनके बारे में जाना। तो अगर आप इसकी PDF लेना चाहते हैं तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं, जिसका नाम आओ सीखें विद AK है, और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो आप वहां से डायरेक्ट ज्वाइन कर इस PDF को बिल्कुल फ्री ले सकते हैं। आई होप आपको ये चीज़ें पसंद आई हो और आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल हो। अगर पसंद आई हो तो आप इसे लाइक करिए, और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। और जो भी दोस्त आपके BEd या DLEd में हैं और उन्होंने ऑप्शनल सब्जेक्ट अगर उर्दू लिया हुआ है तो उन तक इसको शेयर कीजिए। अगर कोई झारखंड से है, रांची यूनिवर्सिटी से है, तो उसको ज़रूर करिए, लेकिन अगर कोई अलग यूनिवर्सिटी से कर रहा है और उसके पास अपना सिलेबस नहीं है या प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर नहीं है, उसको नहीं पता कि क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं, तो उन तक इसको शेयर कर सकते हैं, क्योंकि कुछ चीज़ें जो होते हैं अलग अलग यूनिवर्सिटियों के, अलग अलग स्टेट के सेम ही होते हैं। तो BEd या DLEd कर रहे हैं क्योंकि हमें आगे चल के टीचर ही बनना होता है। तो ये सारी चीज़ें भी आपको जाननी चाहिए। और आपको ये वीडियो कैसी लगी, अपना फीडबैक हमें कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइए। थैंक यू। हमेशा खुश रहिए।